अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान में एक ड्रोन अटैक हुआ है, इसमें शहादतें भी हुई हैं। ये कैसे ड्रोन अटैक हुआ, किसने किया है, पाकिस्तान एक सॉवरन मुल्क है, ये हुआ क्या है, इसके ऊपर कोई क्लैरिटी नहीं है। हाफिज मीर साहब ने भी सवाल उठाए, ये आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन कुछ और खबरें हैं। भारत के अंदर एक अजीब और गरीब किस्म का एक ट्रॉमा भारत के अंदर पनपता हुआ नजर आ रहा है, जहां पर हर भारतीय को, हर इंडियन को पाकिस्तानी ISI का एजेंट समझा जा रहा है। और लिटरली भारत बिहेव इसी तरह से कर रहा है। ये एक बड़ा अबनॉर्मल किस्म का, यानी इससे पहले मेरे जैसा एक बंदा भी शायद ये समझ रहा था कि इंडिया प्रोग्रेस कर गया है, ये प्रोग्रेसिव सोच रखते हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, एक पढ़ी लिखी सोच वहां पर पनप रही है। लेकिन जो अब चीजें निकल कर सामने आ रही हैं, ये खौफनाक हद तक परेशान कुन है। यानी हर शख्स को बाकायदा से, अब ये एक बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत के ऊपर इन्होंने इल्जाम लगा दिए कि जनाब उसके ISI की खातून के साथ ताल्लुकात हैं, आपके सामने रखते हैं। राहुल गांधी नाज़रीन भारत के अंदर सवाल पूछ रहा है और भारतीय जो फौज है बाकायदा से तैयारियां कर रही है। ये सारी चीजें भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले जो एक और बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज है, पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन मुतज़ाद खबरें और मुख्तलिफ खबरें और बड़े प्रोमिनेंट साफी खबरें दे रहे हैं कि इमरान खान साहब के साथ अडयाला जेल में मुलाकातें हुई हैं। आज मजहर बरला साहब का मैंने इंटरव्यू किया अपने इदारे सियासत डॉट PK के लिए। मजहर बरला साहब एक दहाइयों पर मबनी उनका तजुर्बा है, एक बड़े सीनियर तरीन पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं। उनका तो बाकायदा से ये कहना है कि इमरान खान साहब को कहा गया कि आप अदालतों के जरिए बाहर आएंगे खान साहब, और वो कह रहे हैं कि मैं अपनी खबर पर कायम हूं कि ईद से पहले पहले इमरान खान साहब वापस आ जाएंगे, यानी बड़ी ईद से पहले पहले। और बाकायदा से इमरान खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट ने यह भी कहा, आप कहते हैं तो रात को अदालतें लगा देते हैं, यानी बड़ा मुश्किल कम है। पहले भी आधी रात को अदालतें खुली थी, लिहाजा दोबारा से खोल देंगे, खान साहब आप हाँ करें। तो ये इस तरह की मुतज़ाद खबरें और फिर ये कहना कि इमरान खान साहब ईद से पहले बाहर आ जाएंगे। अब ज़ाहिर मीडिया में ये कमेंट्री हो रही है और मुख्तलिफ साफी जर्नलिस्ट अपनी सोर्सेज से ये खबरें दे रहे हैं। हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान की जो आम आवाम है, पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया है, वो इन्हें ट्रक की बत्ती समझ रहा है। वो कह रहा है इनाम नहीं, आप जो मर्जी कह लें, हमें इन तमाम तर चीजों के ऊपर यकीन नहीं है। अब होता यह है कि मोस्टली जो कारकुन होता है वो ऐसे खबरों को बाय करता है, इससे उसकी एक उम्मीद बढ़ती है। लेकिन ये पहली दफा हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की जो पढ़ी लिखी मिडिल क्लास है वो इन आर्गूमेंट्स को बाय नहीं कर रही है, पाकिस्तानी निजाम को वो समझ रही है। पाकिस्तानी निजाम के ऊपर इतना ज्यादा मिसट्रस्ट है उनका, इतनी खैर यकीनी है उनकी, या फिर पता नहीं किस तरीके से वो निजाम को अंडरस्टैंड कर रहे हैं। वगैरह नहीं, हमें ये कोई गपशप हमें ना सुनाए, हमें इसके ऊपर कोई ट्रस्ट नहीं है, हमें इसके ऊपर कोई यकीन नहीं है, हमें तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है इनके ऊपर कोई यकीन नहीं है। और जब तक एक अवामी मूवमेंट नहीं चलती या अवाम सड़कों पर नहीं आती, इमरान खान साहब बाहर नहीं आ रहे। तो जो पब्लिक सेंटिमेंट है, ये जो अवाम मौजूद है, वो किसी भी तारीख के ऊपर, किसी भी ऐसी खबर के ऊपर वो ट्रस्ट नहीं कर, वो यकीन नहीं कर रहे। वो कह रहे इनाम नहीं, ये ट्रक की बत्ती है और ये बाकायदा से लोगों को लगाया जा रहा है। जब भी कोई अवामी मूवमेंट होनी शुरू हो जाती है तो फिर ये इस तरह की खबरें दी जाती है और फीड की जाती है। एक तरफ ये खबर आती है बाकायदा से असद कैसर साहब जियो न्यूज पर आकर ये कहते हैं कि हम स्पीकर कौमी असम्बली और फिर जो वजीर आजम है उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाने वाले थे। दूसरी तरफ बैरिस्टर गौहर साहब साफ आकर कहते नहीं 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 नहीं, उन्होंने कहा ये फेक खबर है, ये फेक न्यूज, हम किसी के खिलाफ कोई ऐसा एजेंडे पर ही मौजूद नहीं है कि हम किसी भी तरह की जनाब ऐसी कोई अदम एतमाद की तहरीक के बारे में सोचे में। बड़ा हैरान कुन किस्म का रवैया था बैरिस्टर गौहर साहब। यानी आप सोच सकते हैं, आप बिल्कुल स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं, आप इस चीज को बाकायदा से, यानी ये एक साइकोलॉजिकल प्रेशर आप बना सकते हैं गवर्नमेंट के ऊपर, ऐसी शख्सियात के ऊपर, प्रोमिनेंट शख्सियात के ऊपर। लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे नहीं, बिल्कुल एजेंडे पर नहीं। वो बैरिस्टर गौहर साहब का कहना दूर दूर तक भी हमने नहीं सोचा, हम बिल्कुल ऐसा सोचते ही नहीं है, ऐसा होना ही नहीं है, बिल्कुल आप बेफिक्र रहे। तो बड़ा अजीब और गरीब किस्म का जो तहरीक इंसाफ की क़यादत है, इनका रवैया है। अब जो अवाम कह रही है नाज़रीन, अवाम कह रही है कि जनाब ये ऐसी खबरें हमें आकर ना सुनाएं, हम जानते हैं, हम 3 सालों से अवाम के मुताबिक वो फेस कर रहे हैं और वो चीज़ों को बड़े अच्छे से अंडरस्टैंड कर गए हैं। लिहाजा वो करेंगे ट्रक की बत्ती शत्ती, ये गोलियां शोलियां हमें ना देगी, फलानी तारीख को खान छूट जाएगा, फलानी तारीख को छूट जाएगा। अवाम का ये कहना है कि इस पॉलिटिकल जो ढांचा है, ये इमरान खान के बाहर आने से खाने ने निकल जाएगा, यानी इसकी मौत है। एक तरफ इमरान खान की रिहाई है, दूसरी तरफ पूरा जो ढांचा है, इस पूरे के पूरे ढांचे की मौत है। तो लिहाजा ये ढांचा अपनी यानी खुदकुशी करने के मुतरादिफ होगा। फिर एक और खबर यह है कि कल जो तहरीक इंसाफ की शख्सियत के नाम दे दिए गए हैं इमरान खान साहब से मिलने के लिए, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब हैं, मोहतरम इंतजार पंचोदा साहब हैं, उसके बाद सलमान सफदर साहब हैं, तो ये बड़ी प्रोमिनेंट कुछ शख्सियात हैं। अगर तो खान की इनके साथ मुलाकात होती है कल, तो ये बड़ी क्रूशल डेवलपमेंट होगी और ये बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट होगी। ये फिर आप कह सकेंगे कि बहुत सारे जर्नलिस्टों की या साफियों की बहुत सारी खबरें या सोर्सेज से वो खबरें निकाल रहे हैं, उनके बड़े करीब तरीन सूरत हाल जाती हुई है, उनके आर्गूमेंट के अंदर ज्यादा वजन आपको महसूस होते हुए नजर आएगा। लेट्स सी कि कल इसमें क्या बनता है और क्या सूरत हाल सामने आती है। अब नाज़रीन दूसरी खबर है, ये इंडिया के अंदर से खबर है और ये बड़ी मुझे हंसा देने वाली ये कम से कम खबर थी। और ये खबर ये है कि भारत के अंदर बाकायदा से ये कहा गया है कि जनाब ये सब के सब जनाब ये ISI के एजेंट है, बल्कि ये एक बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत के बारे में कह दिया गया है
یہ ٹویٹ ہوا ہے اور یہ بھارت کے اندر سے ایک بڑی پرومیننٹ شخصیت نے ٹویٹ کیا ہے. یہ سبرامانیم سوامی ہیں. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے, ہاؤ کین اے بی جے پی گورنمنٹ سینڈ ششی تھرور لیڈ ایم پی اے ممبرز ٹیم ابراڈ آن بہاف آف دا یونین آف انڈیا. یعنی ایک متحدہ انڈیا کے طور پر کیسے مودی جی یا بھاجپا ایک ڈیلیگیشن بھیج رہی ہے جس میں ششی تھرور شامل ہے. ون آف دا بریلینٹ مائنڈ ہے, یعنی ہمارا جو دشمن ہے, یعنی میں میرے بس میں ہو تو میں تو کھالو دھیڑ دوں اس کی, لیکن یہ اسمارٹ بندہ ہے, یہ بولتا اچھا ہے, یہ نیریٹو بنا سکتا ہے, بیانیہ بنا سکتا ہے. تو یہ بڑی تگڑی چوائس ہے مودی کی. یہ کسائی پلان کر رہا ہے, اور یہ کسائی یہ حرام خوری کی جہاں پر لمٹ ختم ہوتی ہے نا, یہاں سے اس کی شروع ہوتی ہے. یعنی سانپ نظر آئے اور مودی نظر آئے تو سانپ کو سلوٹ مارے اور مودی کو ڈسیں اور مودی کو رگڑیں. لٹرلی یہ اس طرح کا بندہ ہے. اور یہ ہو نہیں سکتا کہ جس طرح کی ہزیمت انڈیا کو ہوئی ہے, جو پھینٹا انڈیا کو لگا ہے, یہاں سے انڈیا ان ساری چیزوں کو اسی طرح سے ان آنسرڈ چھوڑ کر آگے چلا جائے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ششی تھرور کو آپ نے کیسے چوز کر لیا when it is known that his wife was murdered and that Shashi Tharoor had a live-in relationship with ISI managed Pakistani woman. یعنی اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں ششی تھرور جس بیوی کے ساتھ لیونگ ان ریلیشن شپ میں رہے, عورت کے ساتھ, وہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی کی باقاعدہ سے مینج کی خاتون تھی. دا ڈی جنریشن آف دا مودی گورنمنٹ از الارمنگ. تو اور یہ صرف اچھا بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی. آج ایک یونیورسٹی کے انہوں نے پروفیسر کو اشوکا یونیورسٹی کے پروفیسر کو گرفتار کر لیا اور کہا جناب اس کے ISI کے ساتھ جناب تعلقات. پھر ایک وہ جو جوتی ملہوترا ہیں, بلوگر ہیں, اور وہ کوڑے اس موضوع کی ویڈیو بناتی ہے مختلف ممالک کے اندر جا کر, ان کے بارے میں کہا گیا کہ باقاعدہ سے وہ ISI کے ساتھ رابطے میں ہیں. اب یہ باقاعدہ ایک بڑی پرومیننٹ شخصیت ہے انڈیا کے اندر, ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب آپ بھی کرن تھاپر کہ جناب آپ کے بھی جو ہینڈلرز ہیں نا وہ اسلام آباد میں بیٹھے, تو انڈیا کے اندر جسے بھی یہ دیکھتے ہیں یہ نہیں محسوس ہوتا یہ ISI کا ایجنٹ ہے. یہ ایک ٹروما ہے, یہ سائیکولوجیکل ایک ڈیمیج ہے, یہ خوف ہے جو انڈیا کے اندر پنپ رہا ہے کہ پاکستان کی جو خفیہ ایجنسی ہے یہ بالکل گھس گئی, یہ بالکل اندر آ گئی ہے. یعنی احسان اللہ احسان کے ذریعے جو خبر چھپائی گئی ہے, اس خبر کے اندر یہ کہا گیا کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی یہ پلان کر رہی ہے کہ انڈیا کے اندر 2 اٹیک کیے جائیں گے, اور وہ احسان اللہ احسان کا باقاعدہ سے آرٹیکل لکھا گیا. اب جو احسان اللہ احسان ہے وہ کالا دن تنظیم کا ایک اسپوکس پرسن ہے, پاکستان میں ارسٹ بھی ہوا تھا, پاکستان میں گرفتار بھی ہوا تھا, لیکن حیران کن طور پر انڈیا میں کیسے گیا. یعنی ایک شخص جو پاکستان میں گرفتار ہوا, بعد میں پھر کہا گیا کہ پاکستان کی جیل سے وہ بھاگ گیا ہے, بھاگ نکلا ہے, اب وہ انڈیا میں موجود ہے, اور انڈیا کے اندر اگر وہ موجود ہے تو پھر وہاں کی انگریزی اخبارات کے اندر اس کے آرٹیکل چھپ رہے ہیں, خبریں چھپ رہی ہیں. تو یہ بہت ساری چیزیں جو کہ ڈاٹ کنیکٹ ہونے والے ہیں اور یہ کنفیوزنگ ہے. ناظرین, پاکستان پر کچھ ایک جناب باقاعدہ سے IMF نے مزید کنڈیشنز لگا دی, اور یہ $7 ارب کے لیے, $7 بلین کے لیے باقاعدہ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 50 سے زیادہ شرائطیں جو IMF لگا چکا ہے, اس پر بات چیت کرتے ہیں. لیکن پہلے یہ خبر دیں گے. یہ محسن داوڑ نے ٹویٹ کیا ہے, 3 innocent kids brutally martyred, many other included women injured in a ruthless drone strike on the civilian home in Hormuz, North Waziristan. نارتھ وزیرستان کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈرون اٹیک ہوا ہے اور 3 معصوم بچوں کی جانیں گئی ہیں. ہمیں میرے ساتھ سوال پوچھتے ہیں کہ جب بھارت کے ڈرون حملے پاکستان میں معصوم بچوں کی جان لیتے ہیں تو ہم بھارت کے مذمت کرتے ہیں, لیکن جب وزیرستان میں ڈرون حملہ معصوم پاکستانی بچوں کی جان لیتا ہے تو کیا ہم خاموش رہیں؟ ان پاکستانی بچوں پر ڈرون حملہ ظلم ہے یا نہیں ہے؟ یہ کوئی بتائے گا کہ معصوم بچوں کی جان کیوں گئی ہے, کون ذمہ دار ہے؟ اب یہ ایک بڑی الارمنگ صورتحال ہے, اور عمران خان ہمیشہ ان ڈرون سٹرائکس کے خلاف رہا ہے. اب جب انڈیا کے ڈرونز ہم نے دیکھے ہیں اور جو اسرائیلی میڈ ڈرونز تھے, اور یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ اسرائیلی باقاعدہ سے پوری بٹالین بیٹھی ہوئی ہے اور وہ ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ پاکستان میں ڈرونز بھیج رہے ہیں, تو پھر یہ ڈرون وزیرستان کے اندر یہ معصوم شہری مارے جا رہے ہیں, پھر جو کاٹلنگ کے اندر ڈرون سٹرائک ہوئی تھی, تو یہ ہوا کیا تھا سارا؟ یہ ساری کہانی ابھی تک ناظرین انفولڈ نہیں ہوئی. گورنمنٹ خیبر پختونخوا کی ہو, بلوچستان کی ہو, ایون یہاں پر مرکز کی ہو, یہ کلیئرٹی نہیں دے رہی, یا کلیئرٹی دینے کی صلاحیت نہیں ہے ان میں. یہ سٹرائکس نہیں ہونے چاہیے, پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. ہمارا دشمن ہمارے سامنے کھڑا اور یقین مانے وہ اپنی فوج کو تیار کر رہا ہے, دوبارہ سے ریگروپ کر رہا ہے. مودی کی آنکھوں میں خون چڑھا ہوا ہے, پاگل آدمی ہے وہ, سٹھایا ہوا آدمی ہے, اور جو پٹکار اس دفعہ اسے لگا ہے یہ بہت گہرا لگا ہے, یہ بہت گہری چوٹ مودی نے کھائی ہے. اتنی گہری چوٹ کے ساتھ یہ بھاجپا نہیں جی سکتی, یہ رہ نہیں سکتا. یعنی ہندوتوا نظریہ یا راشٹریہ سوائم سیوک کے پورا جو دل ہے, یہ خاندان ہے, یہ ختم ہو رہا ہے, یہ بالکل ڈیمیج ہو رہا ہے. لہٰذا ان ساری چیزوں کو دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے اور یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. ناظرین, ایک اور اکاؤنٹ ہے, اور یہ اکاؤنٹ بلوچستان آرمی کے نام سے ہے, اور اس نے باقاعدہ سے ایلن ماسک کو اور بین الاقوامی شخصیات کو ٹیگ کیا ہے, اور پھر اس نے کہا کہ میں جناب بلوچستان سے ہوں, اور میں جناب اس نے پھر پاکستان کے حوالے سے مختلف خبریں لکھی اور مختلف اور چیزیں لکھی. اس کے بارے میں انڈیا کے اندر سے ٹویٹ آئے ہیں کہ ہندوتوا گروپ ممبر فرام بہار, انڈیا از دا اونر آف دا بلوچستان آرمی اکاؤنٹ,
claiming to be from Balochistan, Pakistan and fighting for the Baloch people. تو یہ بنیادی طور پر وہ کہتے ہیں کہ اوکے یہ اکاؤنٹ ہے، اس نے درخواست کی کہ جناب یہ اکاؤنٹ سسپینڈ ہوا ہے اور اس کے اوپر کچھ پابندیاں لگی ہیں، لہٰذا اس اکاؤنٹ کو بحال کیا جائے. لیکن انڈیا کے اندر سے خبریں آ رہی ہیں کہ یہ بہار کے اندر سے ہندوتوا ایک گروپ ہے اور اس کا یہ اکاؤنٹ ہے اور وہ یہ اس اکاؤنٹ کو آپریٹ کرتا ہے، اور یہ انڈیا کے اندر سے بلوچستان آرمی اور اس طرح کے جعلی اکاؤنٹ سے جو کہ باقاعدہ سے چلائے جا رہے ہیں اور جعلی خبریں اور بہت ساری خبریں پھیلائی جا رہی ہیں. ناظرین، ایک بڑا زبردست اقدام کیا تحریک انصاف کی قیادت نے اور یہ اس پر اپریسیشن بنتی ہے. یعنی حکومت کی جانب سے جو ڈیلیگیشن تیار کیا گیا بلاول بھٹو زرداری صاحب کے نازک کندھے کہ دنیا بھر میں جا کر یہ بھارتی جو جارحیت ہے یا جو سازش ہے اور پانی کے اوپر جو بھارت کر رہا ہے اس کے اوپر آپ جا کر بیانیاں بنائیں. تو اسی دوران ہم نے یہ دیکھا ہے کہ تحریک انصاف کی جانب سے بھی باقاعدہ سے ایک ڈیلیگیشن تیار کیا گیا ہے اور وہ ڈیلیگیشن دنیا بھر میں جائے گا، اگین پاکستان کا مقدمہ لڑے گا. دیٹس اے ویری کروشل اینڈ ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ. یعنی تحریک انصاف بھی اپنا ایک ڈیلیگیشن بھیجے گی دنیا بھر. یہ دیکھیں، یہ مقدمہ پاکستان کا ہے اور پاکستان کا مقدمہ کمپیٹنٹ پاکستان کے لوگوں کو لڑنا ہے. یہ کسی پارٹی سے تعلق رکھیں ضروری نہیں ہے، پی ٹی آئی سے ہوں، نون لیگ سے ہوں، پیپلز پارٹی سے ہوں، کسی سے بھی. یہ پاکستان کا مقدمہ ہے. اس کے اندر مشاہد حسین سید صاحب کو ہونا چاہیے، ہینا ربانی خر صاحب ہیں، اگین بریلینٹ چوائس، تہمینہ جانجوا ہیں، پھر جلیل صاحب ہیں، پھر اس کے اندر موید یوسف کو ہونا چاہیے، اس کے اندر مشاہد سید صاحب جیسے لوگوں. تو یہ شخصیات یا وہ چہرہ ہونا چاہیے پڑھا لکھا پاکستان کا جو دنیا کے اندر جائے اور پاکستان کا مقدمہ لڑے، پاکستان کے بارے میں بات چیت کرے. تو پی ٹی آئی اگر کوئی ڈیلیگیشن بنا رہی ہے تو یہ بڑی زبردست خبر ہے اور یہ بڑی ایک امپورٹنٹ اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.